नाज़रीन, पेंटागन इस वक्त कई मुल्कों पर हमले की प्लानिंग्स कर रहा है। CNN के मुताबिक पेंटागन इस वक्त सिनेरियो तैयार कर रहा है नाइजीरिया पर हमला करने के लिए और मेक्सिको पर बरह रास्त अटैक करने के लिए, वहां पर फौजें उतारने के लिए, ड्रोन अटैक्स करने के लिए यूनिट्स तश्कील दे दिए गए हैं और उनकी ट्रेनिंग भी बाकायदा शुरू कर दी गई है। वेनेजुएला के खिलाफ जो बिल्डअप है वो हमारे सामने है और वहां पर भी डिफरेंट सिनेरियो जो है वो पेंटागन तैयार कर रहा है कि जिसमें टारगेटेड स्ट्राइक्स होंगी, जिसमें असैसिनेशन है, जिसमें उनका धड़न तख्ता करवाना है, फौजी बगावत करवाना है, टॉप लीडरशिप को असैसिनेट करना है या फुल स्केल इन्वेजन करनी है। तो वो सारे सिनेरियोज वहां पर तैयार किए जा रहे हैं। कोलंबिया के हवाले से सिनेरियोज है वो बनाए जा रहे हैं और ईरान और लेबनान की जंगें जो है वो बिल्कुल सरों के ऊपर आ खड़ी हैं और इससे हटकर पता नहीं कौन से ऐसे सीक्रेट प्रोजेक्ट्स हैं जिसके ऊपर काम हो रहा है। यानी नाइजीरिया का मामला भी तो पहले नहीं था, अचानक हमारे सामने आया कि नाइजीरिया पर हमला होने जा रहा है। तो इस तरह और भी किन ममालिक के खिलाफ तैयारी हो रही है, लेकिन पेंटागन इस वक्त काफी मुल्कों के खिलाफ जो है उन सिनेरियोज की प्रिपरेशन कर रहा है हमला करने के हवाले से। तो ऐसा लग रहा है कि ये एम्पायर जो है वो अपनी पूरी मिलिट्री ताकत जो है वो इस्तेमाल करने जा रहा है मुख्तलिफ मुल्कों को सरेंडर पर मजबूर करने के लिए। और चाइना और रशिया के जो लीडर्स हैं उनकी मुलाकात हुई है और उन्होंने कहा है कि दोनों मुल्क जो है वो एक दूसरे के साथ हर तरह की सिचुएशन के अंदर जो है वो खड़े रहेंगे। और प्यूटन जो है नाज़रीन वो इस वक्त यूरोप के कोलैप्स का इंतजार कर रहे हैं। इस वक्त अमेरिका के पीछे हट जाने के बाद जो सिनेरियो नाज़रीन पैदा हुआ है, ये बात अब साबित हो रही है कि यूरोप में वो दमखम नहीं है कि अमेरिका के बगैर वो यूक्रेन की जंग को जारी रख सके। इकोनॉमिकली और मिलिटरीली दोनों, ना उसके पास वो इकोनॉमिक रिसोर्सेज हैं कि वो फंड कर सके और ना उसके पास वो मिलिट्री है, वो टेक्नोलॉजी है कि वो रशिया का जब वो सामना कर सके। देखिए, इस वक्त यूरोप की तो सूरत हाल यह है कि वो एक दूसरे की बेसेस भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको दूसरे की बेसेस इस्तेमाल करने के लिए, यानी अगर यहां से फ्रांस के जंगी तारे उड़ते हैं और वो पोलैंड में जाते हैं और वहां पर जाकर उन्होंने अटैक करना होता है, रशिया के ड्रोन्स गिराने होते हैं या फाइटर जेट से लड़ना होता है, तो वहां जो पोलैंड की बेसेस हैं वहां पर अगर फ्रांस का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद होगा तो वो जाकर उन बेसेस को ऑपरेट कर सकेंगे, वहां पर उनका क्रू मौजूद होगा रीफिलिंग के लिए, यानी एक इंफ्रास्ट्रक्चर आपका वहां पर मौजूद हो तो आप जाकर उनकी बेसेस जब इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कैपेबिलिटी सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के पास है कि वो ये तमाम बेसेस जब इस्तेमाल कर सकता है। तो अमेरिका के अलावा किसी के पास ये कैपेबिलिटी नहीं है और जो लॉजिस्टिक सप्लाईज अमेरिका दे सकता है वो यूरोपियंस नहीं दे सकते हैं। यूरोपियंस के पास वो कैपेबिलिटी नहीं है। तो अमेरिका का पीछे हट जाना मिलिटरीली और इकोनॉमिकली दोनों लिहाज से और इंटेलिजेंस में भी वो बहुत हद तक पीछे हैं। तो यूरोपियंस बातें तो कर रहे हैं और कोशिश भी कर रहे हैं, इजलास भी कर रहे हैं और दिसंबर में उनका फैसला कुन इजलास होने जा रहा है कि जिसमें या रशिया के एसेट्स उन्होंने देने हैं या अपने पैसे देने हैं। तो लेकिन ये पॉसिबल नहीं है और प्यूटन जब इसी मौके का जब इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि 40 साल वो एक मैसेज कन्वे करते रहे, लेकिन हर एक एग्रीमेंट जो रशिया के साथ किया गया उसकी खिलाफवर्जी हुई और रशिया के तमाम बॉर्डर्स को घेर लिया गया। हालांकि ये कहा गया कि नेटो आगे एक्सपैंड नहीं करेगा, लेकिन हर रशियन बॉर्डर के ऊपर नेटो आ गया। तो ये एक फैसला कुन जंग है जो रशिया लड़ रहा है और अब जहां पर सिनेरियो चला गया है, उन्होंने अमेरिका को मजबूर कर दिया पीछे निकलने पर। देखिए, अमेरिका मजबूर हुआ है ना, जंग तो अमेरिका ने छेड़ी थी, तो रशिया की फतह ने अमेरिका को मजबूर कर दिया कि ये एक अनविनेबल वॉर है, तो हम यहां पर अपना पैसा, एनर्जी और इक्विपमेंट जब क्यों ज़ाया करें। तो वो चुप करके पीछे हट गए हैं। अब यूरोपियंस जो हैं उनको भी एक बोल्ड फैसला ले लेना चाहिए, लेकिन वो फिलहाल जब इसके लिए तैयार नहीं है। तो प्यूटन इस मौके का इंतजार कर रहे हैं और ये कोई मामूली मौका नहीं होगा। ये सिर्फ रशिया की फतह नहीं होगी, ये रशिया के इत्तेहादियों की भी फतह होगी। भाई, ईरान भी तो बरह रास्त वहां पर लड़ा है ना, ईरान ने भी तो ड्रोन्स दिए हैं, टेक्नोलॉजी दी है, चाइना इसमें इन्वॉल्व है, इसमें नॉर्थ कोरिया के फौजी बरह रास्त जाकर लड़े हैं, इसमें यमन से फौजी गए हैं। तो ये रशिया की जीत नहीं है, ये रशिया के इत्तेहादियों की जीत है और जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है उसमें ये सबसे फैसला कुन किरदार अदा करेगी, क्योंकि इसमें रशिया और उसके इत्तेहादियों की जो डिमांड्स हैं वो अल्टीमेटली उनको मानना पड़ेगी। नेटो का कोलैप्स इसके अंदर हो सकता है
नेटो तो फारग हो जाएगा ना। नेटो की बुनियादी शर्त ही प्यूटन की है कि नेटो को यहां से पीछे हटना पड़ेगा, तो नेटो ये जंग हार कर तो फारग हो जाएगा, वैसे कोलैप्स हो जाएगा। तो इसके असरात मिडिल ईस्ट पर होंगे, इसके असरात जब इजराइल के पर होंगे। भाई इजराइल को नेटो ही पीछे से सपोर्ट करता है ना, यूरोप, कलेक्टिव यूरोप ही करता है ना, तो वहां पर शिकस्त का मतलब है यहां पर शिकस्त, यहां पर उसका बराह रास्त असर होगा। इसलिए आप देखिए इजराइल ने यूक्रेन की मदद जब शुरू कर दी है, ये बड़े चालाक हैं। 80s में नेतन्याहू जो है वो सोवियत यूनियन जो इनका सबसे बड़ा सपोर्टर था उसके कोलैप्स और उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए इन्होंने लॉबिंग शुरू की। अब जो है वो यूक्रेन की इन्होंने फंडिंग जब शुरू कर दिया, उसकी मदद जब शुरू कर दी है। क्यों? क्योंकि इनको पता है कि वहां पर शिकस्त के असरात इधर आएंगे, और ये ताइवान की भी सपोर्ट इन्होंने शुरू कर दी है, क्योंकि इनको पता है कि चाइना का राइज जो है वो इनके मफादात के खिलाफ है। तो ये एक सिनेरियो है। प्यूटन जो है, अब देखिए ट्रंप ने काफी 24 घंटों में जंग बंद करवा दूंगा, प्यूटन के साथ मुलाकातें भी हुई, जंग नहीं रुक रही। उसकी वजह यह है कि प्यूटन अपनी उन बुनियादी डिमांड से पहले जंग नहीं रोकने के लिए तैयार, और अब तो अमेरिका हट गया, यूरोपियंस लड़ नहीं सकते, तो अब तो मतलब एक बहुत बड़ी फतह हो गई है जिसको रिवर्स नहीं किया जा सकता है। अब तो बस यूरोपियंस आगे पीछे देख रहे हैं कि करना क्या है। तो उस लम्हे का इंतजार जब किया जा रहा है, और वो 2-3 महीनों तक वो बात सामने आ जाएगी, ये पैसा दे सकते हैं नहीं दे सकते, और पैसे की सिर्फ बात नहीं है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर उनके पास नहीं है रशिया से लड़ने के लिए। बहरहाल देखते हैं कि क्या डेवलपमेंट। आज न्यूयॉर्क के अंदर इलेक्शन हो रहा है, ज़ोहरान ममदानी जो है उनके हवाले से सर्वेज ये बता रहे हैं कि वो लीड कर रहे हैं और वो जीत जाएंगे, और ट्रंप ने पूरी कोशिश की है उनको हराने की, और ट्रंप ने स्टेटमेंट जारी की है कि अगर ज़ोहरान ममदानी जीतेगा तो हम फेडरल फंडिंग नहीं देंगे न्यूयॉर्क को। इससे बड़ी कोई मुदाखलत जब वो हो नहीं सकती है। तो बहरहाल देखते हैं कि इसका क्या रिजल्ट आता है। इजराइल इस वक्त शदीद परेशान है, क्योंकि ज़ोहरान ममदानी इज द फर्स्ट न्यूयॉर्क मेयर, या किसी भी, देखिए न्यूयॉर्क तो इनका सेंटर है ना, इनका मरकज है। कोई भी अमेरिकन मेयर ये नहीं कह सकता जो ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि मैं इजरायली वज़ीर आज़म को अरेस्ट करूंगा, ये कोई भी अमेरिकन मेयर नहीं कह सकता। ये तो फिर भी न्यूयॉर्क है जो उनका मरकज है। तो इसलिए इजराइल काफी परेशान है, और ये अमेरिकन पॉलिटिक्स के अंदर एक नई रियलिटी का आगाज होगा कि इजराइल को क्रिटिसाइज करने से लोग ज्यादा उसके साथ खड़े होते हैं। ये एक नई रियलिटी का अमेरिका के अंदर जब आगाज होगा, और ये साबित करेगा कि लॉबी की सारी जो दौलत है, सारी टूल्स हैं, वो सारे फेल हो गए हैं, क्योंकि वोटर जो हैं वो किसके साथ खड़े हो रहे हैं? उस शख्स के साथ खड़े हो रहे हैं जो अमेरिका की बात कर रहा है। वगरना जो न्यूयॉर्क के मेयर्स हैं वो तो सबसे पहले बात ही ये करते थे कि मैं इलेक्ट होने के बाद सबसे पहला दौरा इजराइल का करूंगा, ये वहां पर हालात थे। तो अब यानी कि जो अमेरिका की बात करेगा वो वहां पर उसकी हिमायत होगी। तो इस वक्त जो है वो आज बहुत इंपॉर्टेंट दौरा हो रहा है इजराइल का। एक अमेरिकन हाई ऑफिशियल जो कि डायरेक्टर हैं यूएस नेशनल इंटेलिजेंस की, यानी जो तमाम अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज है, उनकी सरबराह तुलसी गैबर्ट जो है वो आज इजराइल का दौरा कर रही हैं। और उनका दौरा इंपॉर्टेंट इसलिए है कि ये वो शख्सियत हैं जो बशार अल-असद के साथ जाकर मिली थी, और इन्होंने खुलकर ये कहा था कि ये तो CIA का ऑपरेशन है जो बशार अल-असद के खिलाफ जारी है। सीरिया में तो सब ठीक चल रहा था, ये जो भी सिविल वॉर हो रही है, जो कुछ हो रहा है, इसके पीछे CIA है, यानी उनका खास नुक्ता नजर, और इजराइल उनको पसंद नहीं करता है। तो आज वो जो है वो इजराइल का दौरा कर रही हैं। यूएस इंटेलिजेंस चीफ तुलसी गैबर्ट विजिट इजराइल टू सपोर्ट द इंप्लीमेंटेशन ऑफ द गाजा एग्रीमेंट। गाजा की सीज फायर की इंप्लीमेंटेशन के लिए ये दौरा हो रहा है। 2 दिन कबल जो है वो अमेरिकन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जो है उन्होंने भी दौरा किया। तो 24 दिन अब इस सीज फायर को हो चुके हैं। ट्रंप से लेकर फिर नीचे नायब सदर, फिर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, हर एक ऑफिशियल, ठीक है ना, यानी उनके जो मिलिट्री के लोग हैं, जो उनके सिविलियन लीडरशिप है, वो तमाम के तमाम जो वो दौरा कर चुके हैं इजराइल का। मुसलसल दौरे हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद एक मुकम्मल जो इंप्लीमेंटेशन है वो नहीं हो सकी। आज भी जब तुलसी गैबर्ट वहां पर मौजूद हैं तो गजा में जब हमले इस वक्त जारी हैं। अभी इजराइल ने क्या किया है कि 5 फिशरमैन फलस्तीनी जो मछलियां पकड़ने के लिए गए, क्योंकि खुराक की शदीद कमी है, तो उनके ऊपर जब अटैक किया, तो इजराइल ने ऐसी एग्रेसिव रियलिटीज जो है वो गजा में इंपोज कर रहा है। येलो लाइन से लेकर कोस्टल लाइन तक, येलो लाइन की तरफ कोई आएगा वो भी मारा जाएगा, और जो कोस्टल लाइन की तरफ जाएगा मछलियां पकड़ने की कोशिश करेगा वो भी मारा जाएगा।
ٹھیک ہے, تو 58% ان کے پاس ہے, چھوٹا سا تھوڑا سا غزہ جہاں پر فلسطینی موجود ہیں, تو ان کو وہیں پر قید کرنے کی جو وہ کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ ریالٹی اسرائیل امپوز کرنے کی کوشش کر رہا ہے. 2 سال کی بروٹل جینوسائیڈ کے باوجود جب وہ حماس کو نہیں ہرا سکے, اب وہ ایک ایگریمنٹ کو اس طرح سے ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ حماس کبھی بھی الاؤ نہیں کرے گی. تو اسی درمیان جناب علی ہیرٹس لکھ رہا ہے, اسرائیلی آرمی نے یہ کہا ہے کہ ہم حزب اللہ کے اوپر حملے کرنے جا رہے ہیں. لیبنان جنگ کی طرح معاملہ بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے. ہیرٹس, حزب اللہ اپنی جو ملٹری کیپیبلٹیز ہے وہ ری بلڈ کر رہی ہے اور اس میں بڑا اضافہ ہو گیا ہے. سو دیٹ میں لیڈ ٹو دا ایکسپینشن آف آور ملٹری آپریشن. ہمارے جو ملٹری آپریشنز ہیں وہ لیبنان کے اندر ایکسپینڈ ہونے جا رہے ہیں. تو یہ ایک اسرائیل کی پلے بک ہے. پہلے وہ اٹیک کرتا ہے, پھر ری بلڈ نہ ہونے دینے کے نام کے اوپر دوبارہ اٹیک کرتا ہے. تو اب جی حزب اللہ دوبارہ سے ری بلڈ ہو رہی ہے, تو اس لیے ہمیں جب وہاں پر اٹیک کرنا ہے. تو یہ دیکھیں جتنا نیریٹو بن چکا ہے حزب اللہ کے خلاف, لیبنان کے خلاف, جتنا وہ پچھلے اتنے لمبے عرصے سے بناتے چلے آ رہے ہیں, تو یہ جنگ جو وہ بالکل اراؤنڈ دا کارنر کھڑی ہوئی ہے. آج ہوئی, کل ہوئی, پرسوں ہوئی, بس یہ صورتحال یہاں پر کھڑی ہوئی ہے. صرف مسئلہ ان کو یہ ہے کہ آگے سے جب تل اویو اور حیفا پر میزائل برسیں گے تو پھر کیا ہوگا. اور حزب اللہ کو صرف انتظار اس بات کا ہے کہ لیبنیز گورنمنٹ جو وہ ذرا صحیح راہ راست کے پر آئے اور صحیح جو ڈائریکشن ہے وہ لے, بجائے اس کے کہ وہ حزب اللہ ہی کے خلاف نیریٹو بنائے اور بجائے اس کے کہ وہ حزب اللہ ہی کو پریشرائز کرے اور ایک سول وار کی طرح معاملہ دھکیلنے کی کوشش کرے. حزب اللہ صرف اس وجہ سے جو انتظار کر کے بیٹھی ہوئی ہے. تو مصر نے یہ کہا ہے کہ غزہ کی ریکنسٹرکشن کے لیے $70 بلین چاہیے ہوں گے. ایجپٹ $70 بلین نیڈیڈ ٹو ری بلڈ غزہ. یہاں پر جو ڈسٹرکشن ہوئی ہے, ایجپٹ یہ کہہ رہا ہے کہ اٹس ٹوٹل اوبلیٹریشن, یعنی صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا, ٹوٹل اوبلیٹریٹ کر دیا گیا ہے, کہ اس لیول کی ڈسٹرکشن ہے جس کو جیرڈ کشنر نے کہا کہ یہاں پر نیوکلیر بام چل گیا ہے. سو وارننگ دیٹ ہیومینیٹیرین ایڈ alone will not be able to scratch the surface. تو اسرائیل نے یہ تباہی مچائی, غزہ کو تباہ کیا اور اس سطح کے تباہ کیا کہ اوبلیٹریٹ کر دیا ہے, اور لاکھوں فلسطینیوں کو شہید کیا اور زخمی کیا اور ایک بروٹل جینوسائیڈ کی. تو نہ اس کو اس کی پنشمنٹ دی جا رہی ہے, نہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہو رہی ہے, اور یہ جو ڈسٹرکشن ہوئی ہے اس کی کنسٹرکشن کے پیسے بھی عربز دیں گے. تو اسرائیل کیوں نہیں دے گا؟ یعنی پہلے عرب ورلڈ انتظار کرتی رہی کہ یہ ڈسٹرکشن ہو جائے, کچھ بھی نہیں کر سکے اسرائیل کو روکنے میں, اور اب ان پر پریشر یہ ہے کہ وہی پیسے دیں گے غزہ کی ریکنسٹرکشن کے لیے بھی. عرب ورلڈ اور OIC ورلڈ جو وہ پیسے دے گی, اب پریشر ان پر یہ ہے. اور $70 بلین کون دے گا؟ بھئی دنیا کی اکانومیز ہے وہ تو آلریڈی مشکلات کا شکار ہے, کون دے گا اتنے پیسے؟ یورپینز تو ہیں, برطانیہ جیسی پاور, وہ $10 بلین کے لیے سعودی عربیہ آ رہی ہے, اٹلی یہاں سے انویسٹمنٹ لینے کے لیے آ رہا ہے, فرانس آ رہا ہے, تو وہ کیا دیں گے غزہ کو؟ تو یہ $70 بلین ہے وہ کون دے گا؟ تو یہ یعنی مسائل اتنے زیادہ الجھ گئے ہیں کہ ان کو سلجھانے کی باتیں صرف PR ایکٹیویٹی سے زیادہ نہیں ہے, کیونکہ جو بنیادی اسرائیل کا مائنڈ سیٹ ہے, جو بنیادی اسرائیلی پالیسی ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے, اور ایک جینوسائیڈ کی جب تک اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو جاتی تب تک امن کی کوئی امید نہیں ہے, کیونکہ وہ بنیادی پالیسی جاری رہے گی. اکاؤنٹیبلٹی ہوگی تو پھر کوئی تبدیلی آ سکے گی, وگرنہ ان کی تو وہ بنیادی پالیسی جاری ہے. اچھا, اسی درمیان جو ہے وہ الشرا جو کہ سیریا کے پریزیڈنٹ ہیں, موجودہ پریزیڈنٹ ہیں, اور ابھی الیکشن تو نہیں ہوا لیکن وہ بھی بزور بازو آئے ہیں, تو وہ 10 نومبر کو وائٹ ہاؤس کا دورہ کر رہے ہیں. لیکن اسی درمیان آج کیا ہوا ہے کہ جو جرمنی کے چانسلر ہیں, جو اسرائیل کے بہت بڑے سپورٹر ہیں, اور انہوں نے الیکشن کے بعد بیان دیا کہ اسرائیل از ڈوئنگ ڈرٹی ورک فار اس, فار دا ویسٹ. اسرائیل ڈرٹی ورک کر رہا ہے ویسٹ کے لیے. تو انہوں نے جناب علی الشرا کو انوائٹ کر لیا. مرز انوائٹ سیرین پریزیڈنٹ ٹو جرمنی ٹو ڈسکس ڈیپورٹیشنز. اب آپ دیکھیں یہ بنیادی مسئلہ وہ, کیونکہ جو وہاں پر ریفیوجیز گئے ہیں, جو امیگرینٹس گئے ہیں اسرائیلی جنگوں کی وجہ سے, اب اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے یہ ہو رہا ہے کہ جو فار رائٹ پارٹیز ہیں, رپورٹ بتا رہی ہے, یہ 2015 میں جو اس وقت کی جرمن چانسلر تھی اینجلا مارکل, انہوں نے یہ پالیسی اپنائی, اور اس کے نتیجے میں 1 ملین مائیگرنٹس جو وہ وہاں پر آئے, جس میں زیادہ جو وہ سیریا سے آئے تھے, اور اب جرمنی یہ چاہتا ہے کہ ان کو واپس بھیجا جائے. تو اس کے لیے الشرا کو جب وہاں پر بلایا گیا ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ فار رائٹ پارٹیز اسی امیگریشن کی ایشوز کی وجہ سے بہت زیادہ پاپولر ہو رہی ہیں,
اور اسی وجہ سے اینجلا مارکل کی گورنمنٹ جب وہ گئی تو اسرائیلی جنگیں، امیگریشن، یورپ کا نقصان، کئی گورنمنٹس گر گئیں، اکنامک کرائسس، تو اب جناب وہ یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ ان کو واپس بھیجا جائے. تو اسرائیل کی جنگیں تو ابھی جاری ہیں. رشیا نے ایک اور سرپرائز دیا امریکہ کو اور یورپ کو. وہ یہ ہے کہ رشیا اور سعودی عربیہ یہ ایگری ہو گئے ہیں ٹو پاز آئل آؤٹ پٹ. سعودیز ایگری، یعنی آئل کی جو پروڈکشن ہے اس کو کم کرنے پر سعودی عربیہ اور رشیا، یعنی اوپیک کے جو دو سب سے بڑے ہیں وہ تو یہی ہیں، سعودی عربیہ اور رشیا، تو دونوں جو ہے وہ ایگری ہو گئے. یعنی اب اس کا یہ بہت بڑی گریٹ گیم ہے. کیسے؟ جب 2022 میں یوکرین کی جنگ ہوتی ہے تو سینکشن لگ جاتی ہیں رشیا پر، تو ان کے آئل کے اوپر سینکشن لگ جاتی ہیں، تو ظاہر ہے کہ آئل کی سپلائی ڈسٹرب ہوتی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کیسے آئل کی قیمتیں اوپر گئی تھی. تو ساتھ ہی بائیڈن نے سعودی عربیہ کو کہا کہ وہ اوپیک یعنی تمام کنٹریز کو جو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں ان کو بھی، اور خود سعودی عربیہ، یہ آئل کی پروڈکشن زیادہ کریں، کیونکہ آئل کی پروڈکشن زیادہ کریں گے تو قیمت نیچے آئے گی. تو اس سے جو سینکشن رشیا پر لگی ہیں اس سے عالمی مارکیٹ میں ڈی اسٹیبلائزیشن اور کیوس نہیں ہوگا. تو سعودی عربیہ نے اس کے بالکل الٹا کیا، اور وہ کیا جو رشیا چاہتا تھا. اور سعودی عربیہ نے الٹا جتنی پروڈکشن ہو رہی تھی اس سے بھی کم کر دی. اس کا بہت زیادہ فائدہ رشیا کو ہوا. کیوں؟ کیونکہ ان کا ریونیو زیادہ جنریٹ ہو گیا، پرائسز اوپر چلی گئی تو ریونیو زیادہ جنریٹ ہوا، تو سینکشن اس طرح سے کام نہیں کر سکی. ایک بار پھر وہی ہو رہا ہے، رشیا کے اوپر سینکشن لگی ہیں، رشیا اور سعودی عربیہ جب ایگری ہو گئے کہ وہ آئل کی پروڈکشن کم کریں گے، قیمتیں اوپر جائیں گی، تو رشیا کے اوپر سینکشنز پہلے بھی کام نہیں کر رہی ہیں اور بالکل مزید کام نہیں کریں گی. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ امریکہ کچھ اور چاہتا ہے، سعودی عربیہ کچھ اور کر رہا ہے. اس سے ایک اور نتیجہ نکلتا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ بڑے پاورفل کنٹریز ہیں، یہ چاہیں تو اپنی لیوریج استعمال کر سکتے ہیں. امریکہ کہہ رہا ہے آئل زیادہ پروڈیوس کرو، وہ کم کر رہے ہیں، اور رشیا کے لیے کر رہے ہیں. ظاہر اپنا بھی بینیفٹ ہے، ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے، لیکن بنیادی تو رشیا کو اس میں فائدہ ہے. تو اس کا مطلب یہ امریکہ کو نہ کر سکتے ہیں، یہ لیوریج استعمال کر سکتے ہیں. تو پھر یہ غزہ کے لیے کیوں نہیں استعمال کرتے؟ پھر سوال یہ اٹھتا ہے نا کہ غزہ کے معاملے میں یہ نظر آتے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ بس امریکہ ہے، اب یہ مجبور، یہ کیا کریں. ادھر یہ سارے اپنی طاقت اور لیوریج استعمال کرتے ہیں، ادھر نہیں کرتے. تو پھر اس سے سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ وہاں پر کرنا نہیں چاہتے. تو جناب علی، نائجیریا پر حملے کے لیے پینٹاگن جو ہے وہ اس وقت سینیریوز تیار کر رہا ہے. فل سکیل انویژن، ایئر سٹرائکس، واٹ ایور سینیریوز جو وہ تیار ہو رہے ہیں. اب سوال یہ کہ نائجیریا، وائی نائجیریا؟ تو پتہ یہ چلا ہے ناظرین کہ نائجیریا وہ کنٹری ہے افریقہ کا جہاں پر چائنا کی سب سے زیادہ انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں، اس لیے نائجیریا نشانے پر آ گیا ہے. 2025 کے اندر چائنا نے نائجیریا میں $21 بلین، بلین فار بی، $21 بلین، یہ کسی بھی ملک میں سب سے زیادہ انویسٹمنٹس ہیں چائنا کی افریقہ میں. تو وہ کمٹ کی ہیں، وہ انویسٹمنٹس وہاں پر ہو رہی ہیں، اور بڑی اسٹریٹجک امپورٹنس اختیار کر گیا ہے نائجیریا فار چائنا. تو امریکہ جو ہے وہ یہاں پر اس لیے بنیادی طور پر آ رہا ہے. چائنیز انویسٹمنٹ ان نائجیریا ہیز بین گروئنگ ریپڈلی. کی ایریاز انفراسٹرکچر وہ بنا رہے ہیں، مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں، ٹیکنالوجی میں انویسٹ کر رہے ہیں، جس میں انڈسٹریل ریوائٹلائزیشن، وہاں پر انڈسٹری جو وہ لگائی جا رہی ہے، ریلویز جو بنائے جا رہے ہیں، روڈز بنائے جا رہے ہیں، ایئرپورٹس چائنا وہاں پر بنا رہا ہے. گروئنگ پارٹنرشپ ریفلیکٹس کہ نائجیریا جو ہے وہ میجر افریقن اکانومی بن رہا ہے چائنا کی انویسٹمنٹ کے بعد، اور چائنا کے اسٹریٹجک جو انٹرسٹ ہے اس کے لیے نائجیریا بہت امپورٹنٹ ہو چکا ہے. So Nigeria secured $20 billion investment in commitments from China to agriculture, to manufacturing and energy sectors, railways, airports, power plants. یہ سارے جناب علی ان کی جانب سے بنائے جا رہے ہیں. تو اس لیے وہ نائجیریا امریکہ کے نشانے کے اوپر آ گیا. CNN نے رپورٹ کیا ہے کہ ٹرمپ صاحب اپنے جہاز میں بیٹھ کر فلوریڈا اپنے رہائش گاہ کی طرف روانہ تھے کہ انہوں نے فاکس نیوز کے اوپر ایک خبر دیکھی، اور فاکس نیوز کی رپورٹ میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ نائجیریا کے اندر کرسچنز مارے جا رہے ہیں، جس کے بعد ٹرمپ صاحب نے کہا کہ میں حملہ کروں گا نائجیریا کے اوپر. CNN: ٹرمپ واز آن ہز وے ٹو فلوریڈا، جہاں پر ان کی رہائش گاہ ہے، when he saw فاکس نیوز کی رپورٹ اباؤٹ ٹارگیٹنگ آف کرسچنز ان نائجیریا. یعنی وہ دیکھیے، وہ فاکس نیوز جس کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں، وہ ڈیپ اسٹیٹ کا چینل ہے، اس کے ایک لانگ ہسٹری ہے
جہاں پر ہاکش بیٹھے ہوتے ہیں, جہاں پر لنڈسے گرام بیٹھا ہوتا ہے, جہاں پر ہر وقت جنگ حملوں کی بات کی جا رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. غزہ کے حوالے سے پوری طرح سے فاکس نیوز نے جو ہے وہ ڈیفینڈ کیا اسرائیل کو. ایران پر مسلسل جنگ کے لیے دہائیوں سے بیانیہ اس پر چلتا رہتا ہے. مطلب مکمل جو ہاکش ہے نا وہ نیو کونز وہ وہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں, اور اس فاکس نیوز کی رپورٹ کے اوپر جناب علی وہ کریں گے نائجیریا میں وہ اٹیک کریں گے. تو پینٹاگن ریسیوڈ ا ریکویسٹ ٹو پریپیئر ویریس پلانز ریگارڈنگ نائجیریا. سی این این پینٹاگن جو ہے وہ مختلف پلانز اس وقت نائجیریا کے حوالے سے تیار کر رہا ہے. نائجیریا کے صدر نے کہا ہے کہ ہم شاکڈ ہوئے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ہمارے ملک کو انویڈ کرنے جا رہے ہیں. وی آر ویری شاکڈ, نائجیریا کے پریزیڈنٹ. تو معاملہ آپ کے سامنے ہے. بنیادی جنگ چائنا اور امریکہ کی ہے اور اس کولڈ وار میں اضافہ ہو رہا ہے. چائنا اور رشین لیڈرز ملے ہیں اینڈ چائنا بیکس رشیا سیکورٹی اینڈ سوورینٹی ایفرٹس. پوری طرح سے ہم ساتھ کھڑے ہیں. 15 مزید جوائنٹ ایگریمنٹس ان کے ہوئے ہیں. ایئر ٹریفک کو دونوں ملکوں میں بڑھانے کا فیصلہ ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. اور پھر یہ دیکھیے دا اسٹیٹ آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس چائنا از اباؤٹ ٹو ون دا ریس. یہ اس وقت سینیریو ہے. اور رشیا کے فارن منسٹر نے کہا ہے کہ اٹلی ول کولیپس انٹائرلی, کیونکہ اس کی گورنمنٹ جو وہ سینس لیسلی پیسہ جو وہ یوکرین کو بھیج رہی ہے بجائے اپنے لوگوں پر لگائے. جیسے ہنگری نے کہا کہ ہم تو پیسہ اپنے لوگوں پر لگائیں گے, یوکرین نہیں بھیجیں گے. رشیا کہہ رہا ہے پورا اٹلی کولیپس ہو جائے گا کیونکہ یہ پیسہ ادھر بھیج رہے ہیں. چائنا آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں آگے بڑھ رہا ہے, ٹیکنالوجی میں لیڈ کر رہا ہے اور ڈومینیٹ کر رہا ہے. وہ پیسہ یوکرین بھیج رہے ہیں, نتیجہ ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو رہا ہے. تو یہ اس وقت کی جناب علی صورتحال ہے. اور چائنا کہہ رہے ہیں کہ ہم رشیا کے ساتھ کھڑے ہیں, اس کی سیکورٹی میں اور سوورینٹی میں پوری طرح سے ہم رشیا کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اتنے الفاظ کافی ہیں. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.